یہ جمعرات کا جو آج کا ختم ہے اس میں ہمارے قبلہ حاجی راجہ محمد کلیم صاحب نے جو کہ گزشتہ دنوں میں 22 گھنٹوں میں پورا قرآن مجید مکمل تلاوت کیا تھا بحمدللہ تعالیٰ، اسی سلسلے میں انہوں نے آج خصوصی دعا کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کیا ہے، ان کے بزرگوں کے سارے ثواب کے لیے مجلس ہے، آپ تمام احباب بھی اپنے بزرگوں کے سال میں شامل ہو جائیں، دعا کرتے ہیں اس کے بعد سے آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و اصحاب سیدنا و مولانا محمد و مبارک و صلی و صلی علی یا حسیب المقیم یا حسیب المقیم یا حسیب المقیم حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت و هو رب العرش العظیم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء و اللہ ذو الفضل العظیم فاللہ خیر حافظ و هو ارحم الراحمین فاللہ خیر حافظ و هو ارحم الراحمین فاللہ خیر حافظ و هو ارحم الراحمین نصر من اللہ و فتح قریب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یا اللہ پاک اپنے حبیب پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدقہ وسیلہ جلیلہ سے، انبیاء اکرام و علیہ کامین کی صدقہ وسیلہ جلیلہ سے، یا البجر یہ کلام پاک پڑھی گی، یا ذکر اذکار کیے گئے، اوراد پاک پڑھے گئے، قرآن پاک کے ختم کیے گئے، یا سورہ یاسین شریف پڑھی گی، یا تکریمہ پڑھی گی، ورد پاک پڑھا گیا، اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ماشاء اللہ قبلہ راجہ صاحب نے جو 22 گھنٹے میں قرآن پاک مکمل فرمایا تھا، یا اللہ ساری عمر کے لیے قبلہ راجہ صاحب نے ان کی روح کے سارے سواب کے فرمایا، ان کے والدین کے خصوصی، یا اللہ ان کی روح کو سواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا اللہ ہم سب کے ساتھ اللہ رکھنے والے چھوٹے بڑے جتنے دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش و مغفرت فرما، ہم سب کے والدین جو دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش و مغفرت فرما، ان کی قبر کو روشن و منور فرما. یا اللہ پاک کتنے بھی اللہ یہاں ساتھی موجود ہے، یا اللہ پاک ان کو یا اللہ پاک نیکی کی توفیق عطا فرما، جس طرح یہ تشریف لاتے ہیں تیرے گھر کو آباد کرتے ہیں تو ان کے گھروں کو آباد و شاد فرما، جنہوں نے جس خلوص کے ساتھ پڑھا اس کے مطابق ان کو اجر عظیم عطا فرما، جنہوں نے لنگر شریف میں حصہ ڈالا، یا اللہ پاک پکایا، یا اللہ پاک یہاں لایا، یا اللہ پاک فروٹ شریف کو یا اللہ پاک تیار کیا، یا اللہ پاک ابراہیم راجہ صاحب نے جو کوشش کی ہے ساری کوشش اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ہمارے محترم بھائی جو محمد عارف صاحب ہمیشہ ہماری مسجد کے ساتھ بہت تعاون کرتے ہیں، آج بھی انہوں نے 40 فون دیے ہیں قبول و منظور فرما، جو کہ ریاض صاحب وہاں کام کر رہے ہیں، یا اللہ پاک کافی یہ چیزیں بھی لا رہے ہیں، اپنے پاس سے بھی لا رہے ہیں، ہم نے کچھ ان کو دیے ہیں، کم از کم پارٹ کے جو اشیاء تھی ان کے دیے ہیں، یا اللہ پاک وہ بھی قبول و منظور فرما. باقی جتنے بھی ساتھی یہاں موجود ہیں محبت سے آتے ہیں مسجد کے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں، سب کی خیر فرما، سارے محلے کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان آ رہے ہیں ان کی مدد فرما، سب کو صحت و تندرستی عطا فرما، بھائی امین صاحب کی مشیرہ سے بخو سے عطا فرما، جو اس عرصے میں فوت ہو ان کی بخشش و مغفرت فرما، ان کی قبروں کو روشن و منور فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، ہم سب کی توبہ اپنی جناب میں قبول و منظور فرما، آئندہ دنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، ان تمام بچوں کو کامیاب فرما، اپنے والدین کا فرما دار فرما، اپنے اساتذہ کا احترام کرنے والا بنا، ان کو مسجد کے ساتھ محبت عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی، یا اللہ راجہ صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما، اس طرح یہ ہمیشہ مسجد میں کاموں میں لگے رہتے ہیں، ان کی خیال فرما، ان کی ساری فیملی کی خیال فرما.